ومثال العلة المعلومة بالسنة في قوله عليه الصلاة والسلام ليس الوضوء على من نام قائما أو قاعدا أو راكعا أو ساجدا إنما الوضوء على من نام مضطجعا فإنه إذا نام مضطجعا استرخت مفاصله استرخت مفاصله. اب اس علت کی مثال ذکر کر رہے ہیں جو سنت سے یعنی حدیث سے معلوم ہوئی ہے بھائی. تو کہتے ہیں ومثال العلت المعلومت بالسنت اور مثال اس علت کی جو معلوم ہوئی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے فی قوله علیہ الصلاۃ والسلام حضور علیہ السلام کے اس قول میں ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں لیس الوضوء علی من نام قائما او قاعدا او راکعا او ساجدا نہیں ہے وضوء اس شخص پر جو سو گیا کھڑے ہوئے او قاعدا یا بیٹھے ہوئے او راکعا یا رکوع میں رکوع کرتے ہوئے او ساجدا یا سجدہ کرتے ہوئے. جو شخص کھڑے ہونے کی حالت میں یا بیٹھنے کی حالت میں یا رکوع کی حالت میں یا سجدے کی حالت میں سو گیا اس پر وضو نہیں یعنی اس کا وضو نہیں ٹوٹتا تو اس پر وضو واجب نہیں. انما الوضوء علی من نام مضطجعا وضو تو اس شخص پر ہے جو پہلو پر سو جائے. من نام مضطجعا جو کیا ہے جو سو جائے پہلو پر کروٹ پر سو جائے. فَإِنَّهُ اِذَا نَامَ مُضْطَجِعًا اس لیے کہ جب وہ پہلو پر سویا استرخت مفاصلہ تو ڈھیلے پڑ گئے مفاصلہ اس کے جوڑ بھائی مفاصل اس کے جوڑ بھائی جوڑوں کو کہتے ہیں. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں بھائی کہ جو شخص کھڑے کھڑے یا بیٹھے بیٹھے یا رکوع کی حالت میں یا سجدے کی حالت میں سو جائے اس پر وضو نہیں یعنی اس کا وضو نہیں ٹوٹتا. وضو تو اس شخص کا ٹوٹتا ہے جو پہلو کے بل سو جائے اس لیے کہ جب وہ پہلو کے بل سویا تو اس کے جوڑ ڈھیلے پڑ گئے اس کے جوڑ کیا ہوئے ڈھیلے پڑ گئے. تو جعلت ترخاء المفاصل علتن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استرخاء مفاصل کو علت قرار دیا علت بنایا وضو کے ٹوٹنے کی وضو کے ٹوٹنے کی علت کسے بنایا استرخاء مفاصل کو بنایا کہ ہر وہ نیند تو پس ہر وہ نیند جس کے اندر استرخاء مفاصل پایا جائے گا اس صورت اس میں کیا حکم لگایا جائے گا وضو ٹوٹنے کا حکم لگایا جائے گا. وجہ یہ مولانا کہ استرخاء مفاصل جب انسان سو جاتا ہے ایسی نیند جس میں استرخاء مفاصل پایا جائے انسان کے اعضاء وغیرہ ڈھیلے پڑ جائیں تو اس صورت میں خروج نجاست ہونے کا احتمال ہے اور انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا بھائی سمجھ میں آیا خروج نجاست کا احتمال ہے اور انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا. تو لہذا ہر وہ نیند جس میں استرخاء مفاصل پایا جائے اس پر کیا حکم لگایا جائے گا اس میں وضو کے ٹوٹنے کا حکم لگایا جائے گا. تو حضور علیہ السلام نے استرخاء مفاصل کو علت بنایا فَيَتَعَدَّ الْحُكْمُ بِهَذِهِ الْعِلَّتِ إِلَى النَّوْمِ مُتَّنِدًا أَوْ مُتَّكِئًا إِلَى شَيْءٍ لَوْ أُزِيلَ عَنْهُ لَسَقَطَ پس حکم کو متعدی کیا جائے گا اسی علت کی بنا پر إِلَى النَّوْمِ إِلَى النَّوْمِ اس نیند کی طرح جو کس حال میں ہو مُتَّنِدًا أَوْ مُتَّكِئًا بھئی ایک ہے استناد ایک ہے اتقاء. استناد میں بھی کسی چیز کے ساتھ ٹیک لگایا جائے اور اتقاء میں بھی کیا ہے کسی چیز کے ساتھ ٹیک لگایا جائے بھئی لیکن فرق ہے دونوں میں. استناد میں ٹیک لگانا اس طریقے پر ہو کہ کمر لگے اس ٹیک والی چیز کے ساتھ کیا لگے سیدھی یعنی انسان ٹیک لگائے بھئی ٹیک لگائے صورت سمجھ میں کمر کے ساتھ اور اتقاء میں بھی ٹیک لگائے گا لیکن اس میں ٹیک لگائے گا پہلو پر سیدھی کمر کے ساتھ ٹیک نہیں لگا رہا بلکہ
ایک پہلو کے ساتھ ٹیک لگائی ہوئی ہے کسی چیز کے ساتھ، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو سیدھا میں بیٹھا ہوں اس وقت، میں نے ٹیک لگائی ہوئی ہے، یہ کون سی صورت ہے؟ استثناء. اور اگر ذرا پہلو پر ٹیک لگا لوں تو یہی کیا کہلائے گا؟ اتقاء کہلائے گا. کیا کہلائے گا؟ جی. تو اسی علت کی بنا پر وہ نیم جس میں وہ استناد کی حالت میں ہو یا اتقاء کی حالت میں ہو، اس پر بھی فقہا نے کیا حکم لگایا کہ اس میں بھی استرخاء مفاصل پایا جاتا ہے، اس لیے اس قسم کی نیند پر بھی کیا ہوگا، اس میں وضو ٹوٹ جائے گا، وضو ٹوٹنے کا حکم لگایا جائے گا. سمجھ میں آیا؟ تو یہ جب انسان کسی چیز کے ساتھ ٹیک لگا کر سوئے گا، کمر کے ساتھ یا پہلو کے بل، تو اس صورت میں چونکہ سارا وزن اور بوجھ پڑ جاتا ہے اس چیز پر، تو اعضاء کیا ہیں؟ جوڑ اور اعضاء ڈھیلے پڑ جاتے ہیں. جبکہ قیام، رکوع، قیام کی صورت میں، قعود کی صورت میں، رکوع کی صورت میں جب انسان سوتا ہے تو کسی چیز پر ٹیک نہیں، تو بوجھ کس پر ہے؟ اعضاء پر ہی ہے، تو اعضاء ڈھیلے نہیں پڑیں گے بھائی. تو لہذا فقہا نے حکم کو متعدی کیا بھائی، تو حکم پس متعدی ہوا اسی علت کی بنا پر، الی النوم مستندن او متکئن الی شئین، اس نیند کی طرف جو کس حالت میں ہو؟ استناد کی حالت میں ہو، یعنی کمر کے ساتھ ٹیک لگانے کی صورت میں ہو، اور متکئن یا پہلو کے ساتھ ٹیک لگانے کی حالت میں ہو. الی شئین، یہ استناد اور اتقاء کیا ہے؟ ٹیک کس کے ساتھ لگائی گئی ہے؟ الی شئین، کسی چیز کے ساتھ جب ٹیک لگائی گئی ہو. اس طرف لو ازیل عنہ، کہ اگر اس کو ہٹا دیا جائے، لسقط، تو وہ سونے والا کیا ہے؟ گر جائے. سمجھ میں آیا؟ اس طور پر سوئے ٹیک لگائے ہوئے کہ اگر اس چیز کو ہٹائیں تو وہ گر جائے. تو پھر بھئی اب معلوم ہوا کہ یہ ایسی نیند ہے جس میں کیا ہے؟ استرخاء مفاصل پایا جا رہا ہے، کہ اس نے ٹیک لگایا ہوا ہے اور سو گیا ہے، اتنی گہری نیند ہو گئی ہے کہ اگر اب ہم اس چیز کو ہٹا دیں تو وہ کیا ہے؟ گر جائے گا. معلوم ہوا سارا بوجھ اب کس پر ہے؟ ان چیزوں پر ہے. تو اور جسم کے اعضاء کیا ہیں؟ ڈھیلے پڑ چکے ہیں. استرخاء مفاصل والی علت پائی گئی، اور جہاں استرخاء مفاصل والی علت پائی جائے وہاں کیا؟ طہارت کے زائل ہونے کا حکم لگایا جائے گا. وَكَذَلِكَ يَتَعَدَّ الْحُكْمُ بِهَذِهِ الْعِلَّةِ إِلَى الْإِغْمَاءِ وَالسُّكْرِ، اور اسی طرح حکم متعدی ہوگا اسی علت کی وجہ سے، الی الاغمائی، بے ہوشی کی طرف، والسکری، اور نشے کی طرف، مدہوشی ہو گئی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اگر کسی پر اغما، بے ہوشی آ جائے، یا وہ نشے میں مدہوش ہو جائے، تو اب اس کی حالت تو سونے والے سے بھی بڑھ کر ہے. سونے والا تو غافل ہے، لیکن اس کو اگر جگائیں گے تو فوراً جاگ جائے گا، لیکن اس میں غفلت اس سے بھی زیادہ ہے، کہ جگانے سے بھی غفلت، تنبیہ کرنے سے بھی ان کی غفلت دور ہے جب تک اغما اور سکر ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتے. تو ان جب اس میں استرخاء مفاصل والی علت ہے، تو ان میں تو کیا ہوگی؟ جب ان میں غفلت ان سے بڑھ کر ہے، تو ان میں تو وہ طریق اولا کیا ہوگی؟ استرخاء مفاصل والی علت پائی جائے گی، تو ان کے لیے بھی یہی حکم کیا ہو جائے گا؟ ثابت، ٹوٹ جائے گا. لہذا اگر کسی شخص پر کیا ہوا، کوئی شخص بے ہوش ہوا یا مدہوش ہوا، تو اس پر بھی کیا حکم لگایا جائے گا؟ وضو کے زائل ہونے کا، طہارت زائل ہو گئی. تو دیکھا یہ اس علت کی مثال تھی جو کس سے معلوم ہوئی ہے؟ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. وَكَذَلِكَ، اسی طرح دوسری مثال ذکر کر رہے ہیں، وَكَذَلِكَ قَوْلُهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ، اور اسی طرح حضور علیہ السلام کا قول ہے، تَوَضَّئِ وَصَلِّ وَإِنْ قَطَرَ الدَّمُ عَلَى الْحَسِيرِ قَطَرًا فَإِنَّهُ دَمُ عِرْقٍ فَجَرَ. حضرت فاطمہ بنت ابی حبیش رضی اللہ تعالی عنہ، یہ ایک صحابی عورت تھی اور ان کو استحاضہ کی بیماری تھی. کیا تھی؟ استحاضہ.
استحاضے کا جانتے ہیں آپ بھائی، حیض تو ہے، عورت کو مہینے میں چند مقررہ دن خون آتا ہے، جبکہ استحاضے میں کوئی رگ وغیرہ کٹ جاتی ہے تو وہ خون مسلسل جاری رہتا ہے، مسلسل ہر وقت جاری رہتا ہے، اس کو استحاضہ کہتے ہیں بھائی. استحاضہ کا حکم یہ ہے کہ چونکہ کہ یہ جو ہے ہر نماز کے لیے کیا کرے گی، وضو کرے گی، کیا کرے گی، وضو کرے گی، ہر نماز کے لیے نیا وضو کرے گی، اور پھر اس سے کیا کرے گی، اس نماز کو ادا کرے گی. تو یہ حضرت فاطمہ بنت ابی حبیش بھائی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور بتلایا اپنے بارے میں کہ مجھے کیا ہے، میرے استحاضہ ہے، ہر وقت خون بہتا رہتا ہے، میں کیا کروں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ تو غسل کر لے، اور پھر فرمایا توضئی وصلی، تو کیا کر لیا کر، وضو کر لیا کر، وصلی اور نماز پڑھ لیا کر، وان قطر الدم، اگرچہ خون ٹپکے، علی الحصیر، خون ٹپک رہا ہو کس پر، علی الحصیر چٹائی پر، قطرن ٹپکنا، فإنه دم عرق، اس لیے کہ یہ رگ کا خون ہے، ایسی رگ انفجارہ جو بہ پڑی ہے، جو اس لیے کہ یہ ایسی رگ کا خون ہے جو بہ پڑی ہے بھائی. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ حضور نے فرمایا تو وضو کر لیا کر اور نماز پڑھ لیا کر، اگرچہ خون ٹپک رہا ہو چٹائی پر، اس لیے کہ یہ ایسی رگ کا خون ہے جو بہ پڑی ہے. تو یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انفجار دم کو علت قرار دیا وضو ٹوٹنے کی. کس چیز کی علت قرار دیا؟ وضو ٹوٹنے کی علت قرار دیا، یعنی خون کے بہنے کو، خون کے بہنے کو وضو کے ٹوٹنے کی علت قرار دیا. تو جہاں بھی انفجار دم یعنی خون کا بہنا پایا جائے گا، وہاں ہم کیا لگا دیں گے، وضو کے ٹوٹنے کا حکم لگا دیں گے. یہاں بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو دیکھو جعل انفجار الدم علتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انفجار دم کو علت کا بنایا، فتعد الحکم بهذه العلت الى الفصد والحجامت، پس متعدی ہوگا حکم اسی علت کی بنا پر، الى الفصد والحجامت، فصد اور حجامت کی طرف. فصد اور بھائی فصد کہتے ہیں، یہ پرا قدیم زمانے میں طریقہ علاج تھا بھائی، جسم میں ایک مخصوص حصے پر رگ کو کاٹ کر خون نکالا جاتا تھا بھائی، کیا فاسد خون کو بھائی جسم سے کیا کر دیا جاتا تھا، نکال دیا جاتا تھا، جس سے وہ مرض کیا ہوتا تھا، ختم، وہ بیماری وغیرہ کوئی ہوتی وہ ختم ہو جاتی، رگ کاٹ کر کیا کیا جاتا تھا، خون نکالا جاتا تھا بھائی. آج کل تو یہ طریقہ علاج ختم ہو چکا بھائی. ہاں ہندوستان میں سنا ہے بھائی ابھی بھی کوئی شخص اس کا ماہر موجود ہے بھائی، غالباً دلی وغیرہ یا کس شہر میں ہے، وہاں کے جامع مسجد کے پاس وہ اس طریقے سے رگ کاٹتا ہے، پاؤں میں ایڑی کے قریب بھائی پاؤں میں کوئی رگ وغیرہ کاٹتا ہے اور خون بدن سے نکل آتا ہے کافی سارا، اور وہ مریض کیا ہو جاتا ہے، صحت یاب ہو جاتا ہے. اور سنا ہے بڑے سینکڑوں لوگ اس کے پاس جاتے ہیں اور بڑی شفا حاصل ہوتی ہے لوگوں کو، کوئی مسلمان ہے ابھی بھی جی وہاں پر وہ علاج کرتا ہے اس طرح. تو یہ جو رگ کاٹ کر خون نکالا جاتا ہے اور علاج کیا جاتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، فصد. کیا کہتے ہیں، فصد. اور حجامت بھائی، حجامت بکسر الحا، ہا کے نیچے کسرا ہے، حجامت جو ہے یہ ہے پچھنے لگوانا یا سینگی لگوانا بھائی، سینگی لگوانا. اس میں بھی زائد خون بدن سے نکالا جاتا ہے، لیکن اس میں کوئی سینگ کی طرح یا سینگ کوئی آلہ ہوتا تھا، یہ بدن پر میں لگا کر، بدن پر چبو کر، منہ کے ذریعے کھینچ کر کیا کرتا تھا، وہ علاج کرنے والا خون نکالتا تھا بدن سے دوسرے کے بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟
تو کھینچ کر بدن سے خون، فصل میں تو رگ کاٹتے تھے بس سیدھا خون خود ہی نکل آتا، اس میں وہ خود کھینچ کھینچ کر منہ سے کیا کرتا تھا، خون نکالتا تھا، اور اس سے بھی بیماری ختم ہو جاتی تھی بھائی. سمجھ میں آیا؟ حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پچھنے لگوائے بھائی، اور یہ بڑا مفید طریقہ علاج تھا بھائی. حدیث میں آتا ہے فرشتے بار بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر عرض کرتے تھے کہ اپنی امت کو بھی اس کا حکم دیں بھائی، اپنی امت کو بھی، یعنی اتنا مفید ہے یہ بھائی. یا جیسے آج کل یوں کا دیکھ لیں مولانا خون دیتے ہیں بھائی، خون کیا کرتے ہیں، خون دیتے ہیں، تو معلوم ہوا یہ بھی اسی کی طرح ہے، بدن سے کیا ہو جائے گا، خون نکل جائے گا، خون نکل جائے گا. تو اب دیکھیے فساد اور حجامت کے اندر بھی انفجار دم والا وصف پایا گیا، اس میں بھی کیا ہے، خون کا بہنا پایا گیا بھائی فساد کے اندر بھی اور حجامت کے اندر بھی، لہذا ان پر بھی وہی حکم لگایا جائے گا کہ ان کی وجہ سے اب کیا ہوا ہے، وضو چھوٹ گیا ہے. تو کہتے ہیں دیکھا بھائی، جعل انفجار الدم علتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انفجار دم کو علت قرار دیا، فتعد الحکم بهذه العلت، پس حکم متعدی ہو جائے گا اس علت کی وجہ سے، الی الفصد والحجامت، فصد اور حجامت کی طرف بھی. اشکال پیدا ہوا، اعتراض مولانا، کہ آپ نے کہاں سے حدیث میں کہا حضور نے فرمایا کہ خون کے بہنے کی وجہ سے وضو ٹوٹ گیا ہے، حدیث میں کوئی آیا؟ حضور حدیث میں تو یہ آیا تم وضو کر لیا کر، نماز پڑھ لیا کر، اگرچہ خون کیا ہے چٹائی پر ٹپک رہا ہو، اس لیے کہ یہ ایسی رگ کا خون ہے جو بہ پڑی ہے. تو حدیث میں تو کوئی نہیں آیا کہ انفجار دم کیا ہے، علت ہے کس چیز کی، وضو ٹوٹنے کی. جواب یہ مولانا کہ حدیث میں حضور فرما نہیں رہے توضئی، تو کیا کر لیا کر، وضو کر لیا کر، معلوم ہوا کہ انفجار دم کی وجہ سے کیا ہو چکی ہے، طہارت زائل ہو چکی ہے، اسی لیے تو حضور کیا فرما رہے ہیں توضئی، تو کیا کر لیا کر. اگر وضو نہ ٹوٹتا انفجار دم کی وجہ سے تو کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرنے کا حکم دیتے، وضو کرنے کا حکم ہی نہ دیتے. تو یہ توضئی سے پتا چلا کہ انفجار دم سے کیا ہو چکا ہے، وضو ٹوٹ چکا ہے. وَمِثَالُ الْعِلَّةِ الْمَعْلُومَةِ بِالْإِجْمَاعِ، بھئی اب اس علت کی مثال ذکر کریں گے جو کس سے معلوم ہوئی ہے، اجماع سے. تو کہتے ہیں مثال اس علت کی جو معلوم ہوئی ہے اجماع سے، فیما اس صورت میں مسئلے میں ہے، فیما قلنا ہمارے اس قول کے اندر ہے، کس میں ہے جی، امام السریع بنا لیں، ہمارے اس قول کے اندر ہے. کیا ہمارا قول کیا ہے، کہ الصغر علت لولایت الاب فی حق الصغیر فیثبت الحکم فی حق الصغیرۃ لوجود العلت، لوجود ال، یاد رکھو مولانا، صغیر پر باپ کو ولایت حاصل ہے، صغیر پر باپ کو کیا حاصل ہے، ولایت حاصل، اس لیے کہ وہ صغیر ہے، چھوٹا ہے، اس کو اپنی مصلحت کے امور کا پتہ نہیں، اپنی مصلحت کے امور کا پتہ نہیں، تو شریعت نے باپ کو ولایت دی تاکہ یہ کیا کرے، اس کی مصلحت سے متعلقہ امور کو سر انجام دے سکے. بھائی سمجھ میں آیا، وہ تو عاجز ہے بھائی اپنی مصلحت کے امور کو سر انجام دینے سے، تو شریعت نے کس کو ولایت دے دی، باپ کو ولایت دی، اور اس باپ کو ولایت دینے کی علت کیا ہے، صغر ہے، اس کا چھوٹا ہونا ہے. کیا ہے اس کی علت، صغر، اس کا چھوٹا ہونا ہے. بالاجماع یہ صغر علت ہے صغیر پر باپ کی ولایت کے لیے، صغیر پر باپ کی ولایت کے لیے بالاجماع کیا علت ہے، صغر ہے. تو اجماع سے صغر علت معلوم ہوئی ولایت اب کے لیے. تو اب یہ علت جہاں پائی جائے گی وہاں پر حکم بھی اس کا آ جائے گا. حکم کیا، علت کیا ذکر ہوئی، صغر، اور حکم اس پر کیا مرتب ہوا، ولایت اب بھائی. تو جہاں بھی صغر پایا جائے گا وہاں کیا آ جائے گا، حکم بھی، یعنی ولایت. یہی علت ہمیں صغیرہ میں بھی ملی،
صغیرہ، بھئی چھوٹی بچی کے اندر بھی ہمیں یہ علت ملی، تو اس میں جب صغر حکم پائے، علت پائی گئی تو حکم بھی آ گیا، کیا حکم آئے گا؟ ولایت اب کا، باپ کو اس پر کیا حاصل ہوگی؟ ولایت حاصل ہوگی۔ تو اس صغیر کے اندر باپ کو ولایت حاصل ہے، کس علت کی بنا پر؟ صغر۔ اور یہ صغر کے علت ہونے کا پتہ ہمیں کس سے چلا؟ اجماع سے۔ کس سے؟ کہ تمام علماء نے اس پر کیا کیا ہے؟ اجماع کیا ہے۔ تو اب یہ علت جہاں پائی جائے گی وہاں پر ولایت اب کا حکم بھی، تو صغیرہ میں بھی یہی علت صغر والی پائی گئی تو اس پر بھی باپ کو کیا حاصل ہوگی؟ ولایت حاصل ہوگی۔ کہتے ہیں کیا ہمارے اس قول میں ہے کہ الصغر علت لولایت الابی، کے چھوٹا ہونا جو ہے یہ علت ہے باپ کی ولایت کی، فی حق الصغیر، کس کے حق میں؟ صغیر کے حق میں۔ تو یہ جو صغر کا علت ہونا ہے، یہ ہونے کا پتہ کس سے چلا ہے؟ اجماع سے۔ فیثبت الحکم فی حق الصغیرۃ، تو یہی حکم یعنی ولایت اب والا یہ ثابت ہو جائے گا فی حق الصغیرۃ، صغیرہ کے حق میں بھی، لوجود العلت، اس علت کی بنا پر۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ہمارے نزدیک صغیر پر بھی علت کی، باپ کی ولایت کی کیا علت ہے؟ صغر۔ اور صغیرہ میں بھی باپ کو ولایت حاصل ہے، اس کی کیا علت ہے؟ اس میں بھی صغر ہے، صغر ہے۔ جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صغیرہ کے اندر باپ کو ولایت حاصل ہے لیکن اس کی علت صغر نہیں ہے بلکہ بکارت ہے۔ کیا علت ہے؟ یعنی اس کا باکرہ ہونا، باکرہ ہونے کی وجہ سے صغیرہ پر کیا ہے؟ باپ کو ولایت حاصل ہے، جبکہ ہمارے نزدیک صغر کی وجہ سے ہے۔ تو صغیر میں باپ کو ولایت حاصل ہے اور وہاں بالاجماع کیا ہے؟ باپ کو ولایت حاصل ہے۔ کس کی وجہ سے؟ صغر کی وجہ سے۔ تو صغیرہ میں بھی تو یہ علت ہے جو اجماع سے ہمیں معلوم ہو چکی، لہٰذا یہاں پر بھی معلوم ہو ولایت آپ کی علت کیا ہے؟ صغر ہی ہے۔ والبلوغ عن عقل علت لزوج، جی یہاں سے اب یہ بتلا رہے ہیں بھائی صغیر پر باپ کو ولایت حاصل ہے کس وجہ سے؟ صغر کی وجہ سے۔ تو جب یہ صغر کی علت ختم ہوگی باپ کی ولایت بھی کیا ہو جائے گی، یعنی جب بچہ بالغ ہوگا عقل کے ساتھ، کس کے ساتھ؟ یعنی عقل مند بھی ہو بھائی، پاگل نہ ہو بھائی پاگل، تو عقل کے ساتھ جب بھی بالغ ہوگا تو صغر گیا، جب صغر گیا تو اب کیا ہوا؟ علت ختم ہوئی تو حکم بھی ختم ہوا، اب باپ کو اس پر ولایت حاصل، لہذا جب بچہ بالغ ہو جائے گا تو اب باپ کی ولایت اس سے ختم ہو گئی۔ تو بالغ ہونا عقل کے ساتھ، بالغ ہونا عقل کے ساتھ، بالغ ہونا یہ علت ہے زوال ولایت اب کی۔ کیا؟ عقل کے ساتھ بالغ ہونا یہ علت ہے کس چیز کی؟ زوال ولایت اب کی۔ باپ کی ولایت کیا ہو جائے گی؟ زائل ہو جائے گی، جی یہ جی۔ اور یہ جی، اور یہی علت ہمیں کس کے اندر ملی؟ صغیرہ میں، جب وہ بھی بالغ ہوگی کس کے ساتھ؟ عقل کے ساتھ۔ بھائی عقل کے ساتھ بالغ ہونا یہ علت ہے، جب عقل کے ساتھ بچہ کیا ہو جائے گا؟ بالغ ہو جائے گا، تو اس پر کیا حکم لگائیں گے؟ زوال ولایت اب کا حکم لگائیں گے۔ تو صغیرہ بھی جب بالغہ ہو جائے گی عقل کے ساتھ تو اس پر بھی کیا حکم لگایا جائے گا؟ زوال ولایت اب کا۔ تو بھائی معلوم ہوا جب لڑکی بھی بالغ ہو گئی تو باپ کو اب اس پر ولایت حاصل نہیں ہے، ولایت حاصل نہیں ہے۔ جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک صغیرہ کے اندر تو علت کیا؟ صغر تھی نہیں بلکہ کیا تھی؟ بکارت تھی۔ تو بالغہ بھی ہو گئی لیکن بکارت تو اب بھی موجود ہے، لہذا باپ کو ابھی بھی کیا ہے؟ اس پر ولایت حاصل ہے۔ والبلوغ عن عقل، عن بمانے معا کے ہے بھائی، عن کس معنی میں ہے؟ یہ ساتھ لکھو مولانا ورنہ بڑا اشکال ترجمہ مشکل ہو جاتا ہے بھائی۔
والبلوغ عن علت اي البلوغ مع عقل، اور بالغ ہونا عقل کے ساتھ علت، یہ علت ہے لزوال ولایت الابی، باپ کی ولایت کے زائل ہونے کی، فی حق الغلامی لڑکے کے حق میں، فیتعدد الحکم، غلام لڑکے کو بھی کہتے ہیں بھئی، لڑکے کے حق میں، فیتعدد الحکم الی الجاریتی، پس حکم متعدی ہوگا الی الجاریتی لڑکی کی طرف، بہذہ العلتی اسی علت کی وجہ سے، جاریہ جیسے باندی کو کہتے ہیں لڑکی کو بھی کہتے ہیں بھئی. وانفجار الدم علت الانتقاض للطہارت فی حق المستحاضت فیتعدد الحکم الی غیرها لوجود العلتی. اسی طرح انفجار دم، خون کا بہنا، علت الانتقاض للطہارت، یہ طہارت کے ٹوٹنے کی علت ہے، یہ طہارت کے ٹوٹنے کی علت ہے، فی حق المستحاضت، کس کے حق میں؟ مستحاضہ کے حق میں. فیتعدد الحکم الی غیرہا، تو حکم متعدی ہوگا اس مستحاضہ کے علاوہ کو بھی، لوجود العلتی، کس وجہ سے؟ علت کی وجہ سے. کہیں اور بھی جب انفجار دم کی علت پائی جائے گی تو انتقاض طہارت کا حکم بھی پایا جائے گا، جیسے کس کے اندر ہے؟ فصد کے اندر اور حجامت کے اندر ہے. بات سمجھ میں آئی؟ تو یہ جو تین مثالیں ذکر کی مصنف نے بھئی، ایک کیا کہ صغیر کے اندر باپ کو ولایت حاصل ہے، اس کے علت کیا ہے؟ صغر ہے. تو یہ صغر کا علت ہونا یہ ہمیں کہاں سے پتا چلا؟ اجماع سے. اسی طرح عقل کے ساتھ بالغ ہونا یہ علت ہے زوال ولایت، یہ بھی ہمیں کہاں سے پتا چلا؟ اجماع سے. اسی طرح انفجار دم سے طہارت زائل ہو جائے گی، یہ بھی ہمیں کہاں سے پتا چلا؟ اجماع سے. صورت سمجھ میں آئی؟ اس پر اشکال ہوا کہ انفجار دم سے وضو ٹوٹ جائے گا، یہ اس کا پتا تو ہمیں حدیث سے چلا، کس سے چلا؟ حدیث سے چلا ہے. تو آپ نے اس کو اجماع کی مثال میں ذکر کر دیا. جواب یہ مولانا کہ جیسے اس کا علت ہونے کا پتہ حدیث سے چلا، ویسے ہی اجماع سے بھی چلا. اس پر پھر کیا ہوا؟ اجماع بھی ہے. تو جیسے حدیث سے پتہ چل رہا ہے، اسی طرح اس کا اجماع سے بھی پتہ چل رہا ہے. چلیے مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.